أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد آٹھویں پارے کا سولہواں رکوع ہے. سورہ آراف کی آیت نمبر 65 سے درس کا آغاز ہو رہا ہے. پچھلے رکوع میں حضرت نوح علیہ الصلاۃ والسلام کی اپنی قوم کو دعوت اور قوم کا انکار اور پھر قوم پر اللہ کا عذاب یہ بیان ہوا. اس رکوع میں سیدنا ہود علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنی قوم عاد کو دعوت دی, اس کا ذکر ہے, پھر قوم کے جواب کا ذکر ہے اور پھر اللہ کے انعامات کا ذکر ہے اور اس کے بعد پھر اللہ کی پکڑ کا ذکر ہے. اللہ فرماتے ہیں وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا, قوم عاد کی طرف ان کے بھائی ہود علیہ السلام کو نبی بنا کر بھیجا. بھائی سے مراد یہ ہے کہ اسی برادری کے تھے آپ بھی. آگے بھی آئے گا وَإِلَىٰ سَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا, کہ ہم نے قوم سمود کی طرف صالح علیہ السلام کو رسول بنا کر بھیجا. تو اگر نبی کو بھائی کہا جائے تو یہ گناہ نہیں ہے, غلط نہیں ہے. بعض لوگ اس پر بہت شور مچاتے ہیں کہ لو جی نبی کو بھائی کہہ دیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا, صحابہ موجود تھے, آپ نے فرمایا میرے بھائیوں کو میرا سلام کہہ دینا, میرے بھائیوں کو میرا سلام کہہ دینا. کہ یا رسول اللہ ہم آپ کے بھائی ہیں. میں نہیں, تم میرے صحابہ ہو, میرے بھائی وہ ہیں جو تمہارے بعد آئیں گے, مجھے نہیں دیکھیں گے لیکن میرا کلمہ پڑھیں گے. ہمیں میرے بھائیوں کو سلام کہہ دینا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمرہ کے لیے تشریف لے جا رہے ہیں, اللہ کے نبی رخصت کرنے آئے مدینہ سے باہر تک, اور جب آخری مسافہ کر کے رخصت ہونے لگے تو فرمایا عمر اپنی دعاؤں میں اپنے بھائی کو یاد رکھنا, اپنی دعاؤں میں اپنے بھائی کو یاد رکھنا. تو اگر کبھی کوئی کسی بھی نبی کو بھائی کہہ دیا جائے تو یہ گناہ نہیں ہے. حضرت ہود علیہ السلام نے بھی حضرت نوح علیہ السلام کی طرح اپنی قوم کو ایک ہی دعوت دی. ہر نبی نے یہ دعوت دی, یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ, اے میری قوم اللہ کی عبادت کرو, اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. ہر نبی کی یہی دعوت, ہر صحابی کی یہی دعوت, ہر ولی کی یہی دعوت. اگر کوئی اپنے آپ کو سجدہ کرانے کی دعوت دیتا ہے یا کوئی کسی کو کہتا ہے کہ فلاں کو سجدہ کر دو, تو یہ نبی کا بھی دشمن ہے, صحابہ کا بھی دشمن ہے, ولیوں کا بھی دشمن ہے. کیونکہ ان تینوں طبقات کی دعوت ایک ہی ہے, اعبدوا اللہ, صرف اللہ کی عبادت کرو. افلا تتقون, کیا تمہیں خوف خدا نہیں ہے, ڈرتے نہیں ہو؟ اب قوم عاد کے جو سردار قسم کے لوگ تھے, جو کافر تھے, انہوں نے کہا انا لنراک فی صفاہتن, ہمیں تو یوں لگ رہا ہے جیسے آپ بیوقوف ہیں. اللہ کے نبی سے کہا جا رہا ہے کہ آپ تو بیوقوف لگتے ہیں.
اور ہمارا خیال یہ ہے کہ آپ جھوٹوں میں سے ہیں. یہ دو الزام نبی پر لگائے, بیوقوف اور جھوٹا. تو اگر آج لوگ علماء کو بیوقوف کہیں, پاگل کہیں, پتھر کے دور کے لوگ کہیں, پریشان نہیں ہونا چاہیے. لوگوں نے نبیوں کو معاف نہیں کیا, لوگوں نے نبیوں کو معاف نہیں کیا تو آج ٹھمکے لگانے والے, ناچنے والے علماء کو معاف کریں گے؟ اور ہماری قوم بھی عجیب ہے, علماء کے خلاف کوئی ایک جملہ آ جائے تو اس کو دلیل بنا لیتے ہیں. لو جی فلاں نے یوں کہہ دیا, بھی کہنے والا کون ہے؟ پہلے یہ بھی تو دیکھو, عام لوگوں کی باتوں میں نہ آیا کرو. علماء کی شان پوچھنی ہو تو علماء سے پوچھو. اب نوح علیہ السلام, حضرت ہود علیہ السلام نے جواب میں کیا کہا؟ ہمارے جیسا ہوتا تو گالیاں دیتا نا, برا بھلا کہتا. نہیں, طریقہ سکھایا. فرمایا, اے میری قوم, لیس بی صفاہا, میں بے وقوف نہیں ہوں. تم نے کہا بے وقوف, لیکن میں بے وقوف نہیں ہوں. تم نے کہا کہ میں جھوٹا ہوں, میں نہیں. ولکنی رسول من رب العالمین, میں تو رب العالمین کی طرف سے رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں. ابلغکم رسالات ربی, میں تو اپنے رب کا پیغام تمہیں پہنچانے آیا ہوں. وانا لکم ناصح امین, میں نصیحت کرنے والا ہوں, خیرخواہ ہوں اور امانت دار ہوں, خیانت نہیں کرتا. اللہ نے تمہارے حق میں جو وصیت کی ہے, جو نصیحت کی ہے, میں وہ تمہیں بتانے آیا ہوں. اب عجب تم انجا اکم, کیا تمہیں تعجب اس بات پہ ہو رہا ہے کہ تمہارے رب نے وحی نازل فرمائی تم ہی میں سے ایک مرد پر, اسے رسول بنا دیا؟ یہی بات نوح علیہ السلام نے بھی فرمائی تھی. کیونکہ کافروں کو تعجب یہ ہوتا تھا کہ ہمارا ہی آدمی اور وہ رسول بن گیا. آگے آئے گا 18ویں پارے میں کہ وہ کہا کرتے تھے, کیسا رسول ہے؟ اَيَأْكُلُونَ الطَّعَامَ وَيَمْشُونَ فِي الْأَسْوَاقِ, یہ تو کھاتے پیتے بھی ہیں, بازاروں میں بھی چلتے پھرتے ہیں. وہ سمجھتے تھے رسول کوئی اور مخلوق ہونی چاہیے, جس طرح آج ہماری قوم سمجھتی ہے کہ مولوی تو کوئی اور مخلوق ہونی چاہیے. یہ ہماری طرح, یہ بھی کھاتے پیتے ہیں, بازاروں میں جاتے ہیں, گاڑیوں میں پھرتے ہیں, یہ بھی شادی بیاہ پہ جاتے ہیں, یہ طالب علم بھی کھیلنے چلے جاتے ہیں, پارک میں چلے جاتے ہیں. او بھائی, یہ بھی تمہارے ہی ہیں, کوئی اور مخلوق تھوڑی ہے. تم بھی انسان ہو, یہ بھی انسان ہے. تو کافروں کو تعجب یہ ہوتا تھا کہ ہم ہی میں سے ایک آدمی کو اللہ نے اپنا رسول بنا دیا, یہ تعجب ہوتا تھا. خود علیہ السلام نے فرمایا, میری قوم, وَاذْكُرُوا اِذْ جَعَلَكُمْ خُلَفَاءَ مِن بَعْدِ قَوْمِ نُوحٍ, یاد کرو قوم نوح نے نبی کا انکار کیا, اللہ کا عذاب آیا, ہلاک ہو گئے, اس کے بعد اللہ نے تمہیں ان کا نائب بنا دیا. جہاں تم رہ رہے ہو نا, پہلے یہاں قوم نوح رہتی تھی, اب تم نائب بن گئے ہو. اور پھر وَزَادَكُمْ فِي الْخَلْقِ بَسْطَا, تمہیں تو جسم بھی بہت مضبوط دیا ہے. قوم عاد کا قد 90 فٹ ہوتا تھا اور جسم بھی اسی حساب سے موٹا, تازہ, طاقتور, بوڑھے نہیں ہوتے تھے, بیماری نہیں لگتی تھی, بال سفید نہیں ہوتے تھے, کئی کئی 100 سال کی زندگیاں تھیں ان کی, اور طاقتور اتنے تھے کہ کھجور کے درخت کو صرف انگلیوں میں پکڑتے تھے, بازو نہیں لگاتے تھے, صرف انگلیوں میں یوں اکھاڑ کے پھینک دیتے تھے. اور خود کہتے تھے, من اشد منا قوا, ہم سے بڑا طاقتور کون ہے؟ تو ہود علیہ السلام نے کہا, یاد کرو قوم نوح کے بعد تم ان کے نائب بنے ہو اور تمہیں اللہ نے جسم بھی مضبوط دیا, اللہ کی نعمتوں پر اللہ کا شکر ادا کیا کرو تاکہ کامیاب ہو جاؤ. ان کا نہیں, آپ اس لیے آئے ہیں کہ ہم ایک اللہ کی عبادت کریں, باقی بتوں کو چھوڑ دیں. کہ جی ہاں, میں تو اس لیے آیا ہوں. کہنے لگے, ہم نہیں مانتے, ایک خدا کو نہیں مانتے ہم, ہمارے تو یہ بت ہیں, یہ سارے خدا ہیں. ہود علیہ السلام نے سمجھایا, اللہ کا عذاب آ جائے گا. کہنے لگے, لے آؤ عذاب. فَأْتِنَا بِمَا تَعِدُنَا إِن كُنْتَ مِنَ الصَّادِقِينَ, اگر آپ سچے رسول ہیں تو جس عذاب سے ڈراتے ہیں نا, وہ عذاب لے آؤ. ہود علیہ السلام نے فرمایا,
قَدْ وَقَعَ عَلَيْكُمْ مِنْ رَبِّكُمْ رِجْسٌ وَغَضَبٌ, جب تم نے یہ کہہ دیا نا تو سمجھ لو تم پہ عذاب آ چکا ہے, اللہ ناراض بھی ہوں گے عذاب بھی آئے گا. اَتُجَادِلُونَنِي فِي أَسْمَائِن, کیا تم ایسے بتوں کے بارے میں مجھ سے جھگڑتے ہو جن کے نام تم نے خود رکھے ہیں؟ بتوں کے نام خود رکھتے ہیں نا, ایسے بتوں کے بارے میں مجھ سے جھگڑتے ہو حالانکہ اس شرک پر کوئی دلیل تمہارے پاس نہیں ہے, اس شرک پر کوئی دلیل نہیں تمہارے پاس. لیکن وہ کہتے ہیں نہیں نہیں لے آؤ عذاب لے آؤ. فرمایا تم انتظار کرو, میں بھی انتظار کر رہا ہوں, کیونکہ عذاب تو اللہ کے ہاتھ میں ہے نا, جب چاہے بھیجے. میں تم بھی انتظار کرو, میں بھی انتظار کر رہا ہوں. اللہ فرماتے ہیں پھر ہم نے عذاب بھیجا. وہ عذاب کیا آیا؟ سبع لیال وثمانیۃ ایام, سات راتیں اور آٹھ دن, مسلسل تیز ہوا, اتنی تیز ہوا آتی کہ وہ چھتیں اڑا دیتی, دیواریں گرا دیتی, درخت, اور ان کو اٹھا اٹھا کر فضا میں اچھال اچھال کر آپس میں ٹکراتی. یوں دو بندے ہوا میں اچھلے, آپس میں سر ٹکرائے, نیچے گرے. 29 پارے میں سورہ حاقہ میں, کأنہم اعجاز نخل خاویہ, یوں پڑے ہوئے تھے جیسے کھجور کے کھوکھلے تنے پڑے ہوئے ہوں. اس عذاب کے دوران اللہ رحمت فَأَنْجَيْنَاهُ وَالَّذِينَ مَعَهُ, ہم نے ہود علیہ السلام کو بھی بچایا اور ان کے ساتھیوں کو بھی بچایا, کافروں کو ہلاک کر دیا, ان کو بچا لیا. اور یہ بچانا ہماری رحمت ہے, کوئی یہ نہ سمجھے میں نے کلمہ پڑھا میرا حق بنتا ہے بچ جاؤں. کہتے ہیں نہیں, ہم جسے بچاتے ہیں اپنی رحمت سے بچاتے ہیں, ہمارا حق نہیں بنتا. جنت میں جانا ہمارا حق نہیں بنتا, دوزخ سے بچنا ہمارا حق نہیں بنتا. اللہ فرماتے ہیں کہ میں جسے چاہوں اپنے فضل سے جہنم سے بچا لوں, جنت میں پہنچا دوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا اپنے نماز روزہ پر, یعنی اپنی نمازوں پر اپنے اعمال پر بھروسہ نہ کرنا کہ اس کی وجہ سے جنت میں جائیں گے, جو بھی جنت میں جائے گا اللہ کے فضل سے جائے گا. صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ آپ؟ آپ فرمایا میں بھی اللہ کے فضل سے جنت میں جاؤں گا, اعمال کی وجہ سے کوئی نہیں جا سکتا. تو اللہ کہتے ہیں ہم نے اپنے رحمت سے بچا لیا. بچایا کیسے؟ اللہ نے ہود علیہ السلام کو حکم دیا اسی میدان میں بیٹھ جائیں اور ایک دائرہ کھینچ لیں, لکیر لگائیں, اپنے ساتھیوں سے کہیں اس سے باہر نہیں نکلنا, اس کے اندر رہنا ہے بس, اور تماشا دیکھو. اب وہ میدان میں بیٹھے ہیں, اس دائرے کے اندر بیٹھے ہیں, تیز ہوا آ رہی ہے, بہت تیز, چھت اڑا دی, دیواریں گرا دی, درخت اڑا دیے. اور جب اس دائرے کے پاس پہنچتی ہے, بالکل آہستہ آہستہ سے ہو کے چلتی ہے, ہلکی ہلکی ہوا, اور جو ہی دائرہ کراس کرتی ہے پھر سپیڈ پکڑ لیتی ہے. اللہ جب بچانے پہ آتا ہے تو یوں بچاتا ہے, ہوا تو وہی ہے. یہ کس کا حکم چل رہا ہے کہ تھوڑی دیر پہلے تیز ہو, اب ایمان والے آگے اب آہستہ ہو جا, اب ایمان والوں کے پاس سے گزر گئی پھر تیز ہو جا, یہ حکم اللہ کا چل رہا ہے. وَقَطَعْنَا دَابِرَ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا, اور ہم نے قوم عاد کے جو کافر تھے ان کی جڑ کاٹ کے رکھ دی, یعنی بالکل ملیا میٹ کر دیا, ختم کر دیا, وہ ایمان والے نہیں تھے اس لیے ایسا ہوا. وَإِلَىٰ ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا, قوم سمود کی طرف صالح علیہ السلام کو رسول بنا کے بھیجا, انہوں نے وہی کہا یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ, اے میری قوم اللہ کی عبادت کرو, اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں. قد جاءتکم بینۃ من ربکم, تمہارے رب کی طرف سے تمہارے پاس واضح نشانیاں آ چکی ہیں کہ سچا دین دین اسلام ہے, نشانیاں آ گئیں, مان لو. انہوں نے کہا اچھا یہ بتاؤ آپ اللہ کے رسول ہیں؟ انہوں نے کہا ہاں. معجزہ دکھائیں, کیسا معجزہ دیکھنا چاہتے ہو؟ انہوں نے کہا جی یہ پہاڑی ہے سامنے, یہ پہاڑی پھٹے, اندر سے زندہ اونٹنی نکلے, ہم مان جائیں گے آپ اللہ کے رسول ہیں. صالح علیہ السلام نے اللہ سے دعا مانگی,
اللہ فرمائے ان سے کہو دیکھو اب یہ دیکھ رہے پہاڑی طرح پہاڑی ہلنا شروع ہو گئی سب دیکھ رہے ہیں اچانک پھٹی ہے زندہ اونٹنی باہر آ گئی ظالمو اب تو مان لو کہتا نہیں پہلے خود کہتے تھے پھر کہتے نہیں اب نہیں مانتے صالح علیہ السلام نے فرمایا ہذہ ناقۃ اللہ یہ اللہ کی اونٹنی ہے کیا مطلب ہوتی تو ساری اللہ کی ہیں لیکن وہ ایک ضابطے کے تحت پیدا ہوتی ہے نا یہ ایسی اونٹنی جس کو اللہ نے پہاڑی سے نکالا ہے اس کے ماں باپ کا ذکر بیچ میں نہیں ہے اس لیے خالصتاً اللہ کی نشانی ہے تمہارے لیے فذروها اس کو اس کے حال پہ چھوڑ دو تاکل فی ارض اللہ جہاں جہاں جی چاہے یہ چرے گی کھائے گی پیے گی برے ارادے سے اس کو ہاتھ نہ لگانا ورنہ اللہ کا عذاب آئے گا اور یاد رکھو قوم عاد کے بعد اللہ نے تمہیں نائب بنایا تمہیں زمین میں ٹھکانا دیا پھر قوم سمود یہ کہتی تھی کہ قوم عاد والے بے وقوف تھے میدانوں میں گھر بناتے تھے تو میدان میں گھر بنائیں ہوا چلے تو گر ہی جاتے ہیں ہم تو بڑے مضبوط قسم کے محل بنائیں گے جو نہیں گریں گے اور پھر پہاڑوں کے اندر گھر بنائیں گے پھر دیکھتے ہیں کون ہمیں ہلاک کرتا ہے یہ تکبر کرتے تھے تتخذون من سہولها قصورا تم میدانی علاقے محل بناتے وتنحتون الجبال بیوتا پہاڑوں کو تراش کر اندر گھر بناتے اللہ کی نعمتوں کو یاد کرو حد سے تجاوز نہ کرو فساد نہ کرو اب جو متکبر قسم کے لوگ تھے وڈیرے اس قوم کے وڈیرے جو کافر تھے جاگیردار قسم کے لوگ انہوں نے غریبوں سے پوچھا جو ایمان لے آئے تھے صالح علیہ السلام پر اتعلمون ان صالحا مرسل من ربی کیا سمجھتے ہو صالح علیہ السلام اللہ کے رسول ہیں وڈیروں نے پوچھا عوام سے تو لوگوں نے کہا بے شک انا بما ارسل به مؤمنون صالح علیہ السلام اللہ کی طرف سے رسول بن کے آئے ہیں اور جو پیغام لے کے آئے ہم اس پر ایمان لے آئے متکبر کہنے لگے انا بالذی آمنتم به کافرون ہم تو انکار کرتے ہیں ہم نہیں مانتے پھر صالح علیہ السلام ہمارے دیکھو اس اونٹنی کو تم نے کچھ نہیں کہنا ورنہ اللہ کا عذاب آئے گا لیکن وہ تنگ آ گئے اب یہ اونٹنی ایسی تھی کنویں پر پانی پینے جاتی تو سارا پانی پی جاتی ان کے جانور کھڑے دیکھتے رہ جاتے بڑے پریشان ہوئے صالح علیہ السلام سے کہا آپ نے فرمایا کہ ایک دن یہ اونٹنی پانی پیے گی اور ایک دن تمہارے جانور پانی پئیں گے اور جس دن تمہارے جانوروں کو پانی نہیں ملے گا اس دن اللہ تمہیں بہت زیادہ دودھ دے گا کچھ دن برداشت کیا لیکن کفر کے اندر تو دشمنی ہوتی ہے اب انہوں نے اعلان کیا کہ کوئی ہے جو اس کو مار دے اونٹنی کو ڈرتے سارے تھے اندر سے سارے ڈرتے تھے ہمت نہ ہوئی پھر ان کے علاقے کی ایک عورت جو سب سے خوبصورت تھی اس نے اعلان کیا جو اس اونٹنی کو مار دے گا میں اپنی بیٹیاں اس کو دے دوں گی پھر کچھ لوگ اٹھے وہ آئے فعقر الناقۃ پہلے اس کے پاؤں کاٹ دیے اونٹنی کے اور پھر اس پر وار کر کے اس کو ختم کر دیا رب کے حکم کی مخالفت کر دی اور الٹا چیلنج کرنے لگے اے صالح لے آؤ عذاب تم کہتے تھے نا اونٹنی کو مارا تو عذاب آئے گا ہم نے تو مار دیا لے آؤ عذاب اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے زلزلہ بھیجا یا چیخ بھیجی ہلایا اور یا ایک فرشتہ آیا اور جو محل ان کے تھے اس میں نہیں مارا کہ کل کو کہیں گے جی میدان کے اندر تھے اس لیے مر گئے پہاڑوں کے اندر جو گھر تھے اس میں یہ رہ رہے تھے پہاڑ کے پاس آ کر فرشتے نے چیخ ماری اتنی ڈراؤنی چیخ تھی کہ سب کے ہارٹ فیل ہوئے اور سب مر گئے فَأَصْبَحُوا فِي دَارِهِمْ جَاسِمِينَ پھر گھروں میں مرے پڑے تھے سارے اب صالح علیہ السلام نے دیکھا سارے مرے پڑے ہیں اب افسوس کرتے ہوئے کہنے لگے یا قومی لقد ابلغتکم رسالۃ ربی اے میری قوم میں تو رب کا پیغام تمہیں پہنچاتا رہا تمہارا خیرخواہ بنا رہا ولکن لا تحبون الناصحین لیکن تم لوگ خیرخواہوں کو پسند نہیں کرتے مردوں کو خطاب کر رہے ہیں
مرے ہوئوں کو، اگر یہ مرے ہوئے نہیں سنتے تو صالح علیہ السلام نے کیوں خطاب کیا؟ بدر کے میدان میں ہمارے نبی نے بھی خطاب کیا ان کو، مکہ کے کافروں کو جو قتل ہو گئے تھے، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا یا رسول اللہ یہ سنتے ہیں؟ آپ نے فرمایا عمر تم سے بھی زیادہ سنتے ہیں، بول نہیں سکتے، سنتے ہیں. تو سارے اسلام کو سنا رہے تھے کہ بھائی میں تو تمہیں اللہ کا پیغام پہنچا رہا تھا، تمہارا خیر خواہ تھا، تم ہی نہیں مانے. اور ایک نقطہ دے دیا، لوگوں یاد رکھو خیر خواہوں کو اکثر لوگ پسند نہیں کرتے، ہمارا بھی یہی حال ہے. جو دو نمبری کرے، دھوکہ دے، فراڈ کرے، اسی کے پاس بار بار جائیں گے. جو مخلص ہوگا اس کی بات پر یقین نہیں کریں گے. علماء کی بات نہیں سمجھتے، نہیں سنتے، اور کہتے مولویوں کی باتیں چھوڑو پرے. اور جو تمہیں دین کا نعرہ لگا کر مرزائیت اور یہودیت کی طرف لے جائے، یہ ٹھیک ہے، خیر خواہوں کو پسند نہیں کرتے. ابھی آپ دیکھیں ہمارے دین کے خلاف کیسے کیسے پروپیگنڈے ہوتے ہیں، ہمیں احساس ہی نہیں ہے. آپ نے ابھی ایک اشتہار پڑھا ہوگا، ہر سال چلتا ہے، دسمبر میں ہر سال ایک اشتہار اب نکلنا شروع ہو گیا ہے اخباروں میں، ٹی وی پر، کہ ایک جمعہ دسمبر میں وہ مختص کرتے ہیں کہ جس میں دکاندار، بڑے بڑے جو سٹوروں والے ہیں، برانڈ والے، وہ سیل لگاتے ہیں. اور دنیا پاگل ہوتی ہے کہ سیل لگی ہے، سستی چیزیں لیں. چلو سیل کی حد تک ٹھیک ہے، سستی چیزیں ملیں گی ٹھیک ہے، لیکن نام کیا دیتے ہیں اس کو؟ بلیک فرائیڈے. بلیک فرائیڈے مسلمان بھی کہہ رہے ہیں، ایک دوسرے سے پوچھتے ہیں بھائی وہ بلیک فرائیڈے کب ہے؟ جمعے کا دن، کالا جمعے کا دن. بلیک کالے کہتے ہیں نا، کالا جمعے کا دن. اس میں جو زہر ہے وہ ہمیں سمجھ نہیں آ رہا. امت مسلمہ کے نزدیک ہفتے کے سات دنوں میں سب سے افضل دن جمعے کا دن ہے، مسلمانوں کی عبادت کا دن جمعے کا دن ہے، لیکن وہ اس کو بلیک فرائیڈے کہہ رہے ہیں. ہمارے مسلمان ٹس سے مس نہیں ہوتے، پرواہ نہیں، کوئی نوٹس لینے والا نہیں. اور میں چیلنج سے کہتا ہوں، کوئی مسلمان یہ کہہ کے دیکھے نا بلیک سنڈے، اتوار کا دن، کالا اتوار کا دن، سارے عیسائی آپ کے مخالف ہو جائیں گے. ہمارا اتوار کا دن عبادت کا دن ہے، آپ نے اس کو بلیک کیوں کہا ہے؟ آپ ہفتے کے دن کو کہہ کے دیکھیں نا بلیک سیچرڈے، سب آپ کے خلاف ہو جائیں گے. کیوں؟ یہودیوں کے ہاں عبادت کا دن ہفتے کا ہے، عیسائیوں کے ہاں اتوار کا ہے، مسلمانوں کے ہاں جمعے کا ہے. کیا مسلمان اتنا مظلوم ہو گیا ہے کہ اس کے عبادت کے دن کو تم بلیک فرائیڈے کہو، کالا جمعہ کہو؟ کہاں ہماری غیرت چلی گئی؟ کوئی آواز نہیں اٹھا سکتا. جو ان کمپنیوں میں کام کرتے ہیں یا جو تعلقات رکھتے ہیں، وہ مالکوں تک آواز پہنچائیں، اسمبلیوں تک آواز پہنچاؤ کہ اس بد تہذیبی کو اور اس بدتمیزی کو بند کرو. جمعے کا دن کوئی بھی ہو، وہ جمعے کا دن مسلمانوں کا عید کا دن ہوا کرتا ہے، اس کا ادب و احترام ہے، افضل الایام ہے، سات دنوں میں سب سے افضل دن جمعے کا ہے، اور تم جمعے کے دن کو بلیک جمعہ کہتے ہو. اس پہ ہر ایک کو آواز اٹھانی چاہیے، لیکن کیا کریں، بات پھر وہی ہے، ہمیں تو 500 روپے کی سیل چاہیے، تھوڑا سا سستا سوٹ مل جائے، کوئی چیز سستی مل جائے. وَلَاكِلَّا تُحِبُّونَ النَّاسِحِينَ، خیر خواہوں کو تم پسند نہیں کرتے. یہ مولوی ہر کام میں کیڑے نکالتے ہیں. اگر میرے نبی نے قیامت کے دن پوچھ لیا کہ جمعے کا دن میں تمہیں دے کے آیا تھا عبادت کے لیے، جمعے کا دن بڑا اہم دن تھا، اور میں نے تمہیں حکم دیا تھا کہ کثرت کے ساتھ درود پاک پڑھو، اور تم نے جمعے کے دن کو کالا جمعہ کہا، کیا جواب دیں گے ہم؟ آگے لوط علیہ السلام کا واقعہ، اپنی قوم کے پاس آئے، نبی بن کر آئے، انہوں نے سمجھایا، اتأتون الفاحشۃ، تم بے حیائی کے کام کرتے ہو، اور ایسے بے حیائی کا کام جو تم سے پہلے دنیا میں کسی نے نہیں کیا.
قوم لوط یہ بدفعلی کرتی تھی, مرد مرد کے ساتھ برا کام کرتا تھا. اس سے پہلے کسی نے یہ کام نہیں کیا, حتیٰ کہ جانور بھی یہ کام نہیں کرتے. اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت فرمائی ہے. ایک حدیث میں سات لوگوں پر لعنت فرمائی, سات لوگوں پر, چار لوگ ایسے ہیں کہ ایک ایک نام لیا, ایک ایک اس پہ لعنت, اس پہ لعنت, اس پہ لعنت, اس پہ لعنت, لیکن اس کام کرنے والے کا تین دفعہ نام لے کے اللہ کے نبی فرمایا اس پہ لعنت ہے, اس پہ لعنت ہے, اس پہ لعنت ہے, اتنا برا کام ہے. اور یہ قوم لوط کرتی تھی. لوط علیہ السلام نے فرمایا تم مردوں سے خواہش پوری کرتے ہو, عورتوں کے پاس کیوں نہیں جاتے؟ تم بے اعتدالیاں کرنے والے ہو. اب قوم نے جواب کیا دیا, قوم نے کہنے کہ ان کو اپنے شہر سے نکال دو, اپنی بستی سے نکال دو. اخرجوہم من قریتکم, اپنے شہر سے نکال دو. کیوں؟ انہم اناس یتطہرون, یہ بڑے پاک صاف لوگ ہیں. تو ان پاک صاف لوگ کیا کام ہے یہاں گندے شہر میں, ان کو نکال دو. ہونا کیا چاہیے؟ گندوں کو نکالا جاتا ہے نا کہ بھائی شہر کو پاک کرو, گندوں کو نکال دو. لیکن وہ کیا کہتے ہیں, ان نیکوں کو, پاک صاف لوگوں کو نکالو. یہی کچھ ہمارے پاکستان میں ہو رہا ہے. کیسے؟ کہتے جی اسمبلیاں تو گند ہیں, اسمبلیاں تو گند ہیں, وہاں جھوٹی سیاست ہوتی ہے, عوام کے لیے جھوٹے نعرے لگتے ہیں, جھوٹے بجٹ پیش ہوتے ہیں. پھر یہ مولوی آ کے سمجھاتے ہیں, احتجاج کرتے ہیں, ان مولویوں کو اسمبلی سے نکالو. یہ پاک صاف لوگ ہیں نا, یہ کھاتے پیتے نہیں ہیں, یہ کرپشن نہیں کرتے. تو چاہیے تو یہ تھا کہ یوں کہتے کہ ایسے اور لوگ اسمبلی میں لاؤ. کہتے نہیں, یہ پاک صاف لوگ ہیں, یہ ہمارے ساتھ نہیں چل سکتے, ان کو یہاں سے نکالو. یہ وہی قوم لوط والا حال, انہم اناس یتطہرون, یہ بڑے پاک صاف ہیں, ان کو نکال دو. چلو پاک صافوں کو اسمبلی سے نکالا تو اب بھگتو سزا. پھر اب لاکھوں کے ملین مارچ دیکھ کر اب کہتے ہیں اوہو یہ کیا ہو گیا, پاک صافوں کو سائڈ پہ کیا تھا نا جو کرپشن سے پاک تھے. کسی ایک مولوی کا نام آیا پاناما لیکس میں؟ ہمارے ملک میں جتنے کرپشن کے نام آتے ہیں کسی ایک مولوی کا ہے نام؟ کہتے ہیں یہ پاک لوگ ہیں, کرپشن نہیں کرتے, ان کو باہر نکال دو. اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے پھر قوم لوط میں سے جو ایمان لانے والے تھے وہ اور حضرت لوط علیہ السلام, ان کو بچایا, لیکن لوط علیہ السلام کی بیوی نہیں بچی. اس لیے کہ وہ کافرہ تھی, وہ کافرہ تھی, اسے کلمہ نہیں پڑا تھا, ساتھ چل پڑی. اللہ نے فرمایا تھا لوط علیہ السلام سے صبح سویرے ان کو لے کے نکلو اور پیچھے مڑ کے نہیں دیکھنا, ہمارا عذاب آئے گا. اب یہ نکلے تو انہوں نے, فرشتے نے, سنے جبریل علیہ السلام نے ساری بستی کو یوں اٹھایا, آسمان کے قریب جا کے الٹا کر کے نیچے پھینک دیا, پھر اوپر سے پتھروں کی بارش ہوئی. ایک ایک آدمی کا اس پتھر پہ نام لکھا ہوا تھا اور وہ پتھر اسی کے سر میں آ کے لگتا تھا. جب ٹھا کی آواز آ دی تو لوط علیہ السلام کی بیوی کافرہ تھی, پہلے تو بچ رہی تھی, لیکن جو ہی پیچھے مڑ کے دیکھا اس کے سر پہ لگا پتھر, وہ بھی وہیں مر گئی. وَأَمْطَرْنَا عَلَيْهِمْ مَطَرًا, ہم نے بھی پتھروں کی بارش کی. فَانْظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُجْرِمِينَ, دیکھا کیسا مجرموں کا انجام ہوا. یہ قصے کہانیاں نہیں ہیں کہ سن لیا بس ٹھیک ہے جی, واہ جی واہ, بڑا مزہ آیا جی, بڑا مزدار قصہ تھا. نہیں, یہ اللہ قصے کیوں بیان کر رہے ہیں کہ اگر قوم عاد ہود علیہ السلام کی بات نہ مانے تو ہلاک, قوم سمود صالح علیہ السلام کی بات نہ مانے تو ہلاک, قوم لوط لوط علیہ السلام کی بات نہ مانے تو ہلاک. تو اے مسلمانوں, اگر تم محمد عربی کی بات نہیں مانو گے تم بچ جاؤ گے, تمہارے ساتھ بھی یہی کچھ ہوگا. اس لیے حکم یہ دیا جا رہا ہے, اللہ کی بات مانو, اللہ کے نبی کے طریقے پر چلو, اسی میں ہدایت اور نجات ہے. اگر اپنی طرف سے نئے نئے راستے نکالو گے تو پھر نجات نہیں ہے, پھر ہلاکت ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کریم کی صحیح سمجھ نصیب فرمائے. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین,
اے اللہ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ درس قرآن کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، اے اللہ بیماروں کو صحت کاملہ نصیب فرما، اے اللہ بے روزگاروں کو حلال رزق نصیب فرما، اے اللہ حرام کے لقمے سے ہماری حفاظت فرما، اے اللہ جتنے مسلمان دنیا سے جا چکے سب کی مغفرت فرما دے، اے اللہ سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما دے، اے اللہ ہم سب کو قیامت کے دن حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما، جنت میں آپ کی رفاقت نصیب فرما، آپ کے دست مبارک سے حوض کوثر کا پانی پینا نصیب فرما، اے اللہ جیسے آج ہم آپ کے گھر میں آپ کے قرآن کے نام پر اکٹھے ہیں، اے اللہ ہم سب کو جنت میں بھی اکٹھا فرما دے، اے اللہ محض اپنے فضل و کرم سے حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے، وصلی اللہ علی النبی الکریم برحمتک یا ارحم الراحمین۔